औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद अंजु मलिक। आज फ्राइडे है। होप एवरीबॉडी इज़ डूइंग वेल। हैप्पी फ्राइडे टू एवरीबॉडी। और वॉइस ऑफ टोरंटो टेलीविज़न आप सारे आईपी चैनल्स पे देख रहे हैं, आप हमें फेसबुक पे भी लाइव देख रहे हैं और आप हमें यूट्यूब पे भी देखते हैं। अगर आप ड्यूरिंग द प्रोग्राम इसका हिस्सा बनना चाहें तो आप हमें कॉल कर सकते हैं हमारे स्टूडियोज़ के लाइन पे, और उसके नंबर हमेशा हमारे स्क्रीन के ऊपर रहते हैं। फेसबुक के ऊपर अगर आप मैसेज करना चाहते हैं तो प्लीज़ यू कैन ऑलवेज सेंड अस अ मैसेज एंड वी विल रिप्लाई टू यू ड्यूरिंग आवर प्रोग्राम। और अगर आपको सेंटिमेंट एक्सचेंज करना चाहते हैं तो हमारे स्टूडियोज़ के लाइन के नंबर पे आप कॉल करके इस प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं। वॉइस ऑफ टोरंटो टेलीविज़न पे अगर आप एडवर्टाइज़ करना चाहते हैं तो वी हैव स्पेशल पैकेजेस डिज़ाइन फॉर स्मॉल बिजनेसेस, एंड आई कैन अश्योर यू कि जहाँ जहाँ तक हमारी आवाज़ जाती है वी विल बी वेरी इंस्ट्रूमेंटल इन हेल्पिंग टू प्रमोट योर बिजनेस इंशाल्लाह। और उसके लिए आप हमारी वेबसाइट को विज़िट कर सकते हैं www.votmedia.ca। फ़ीडबैक के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, जब आप हमारा प्रोग्राम देखते हैं तो आपका फ़ीडबैक बहुत ज़रूरी होता है, और उसके लिए आप हमें लिख सकते हैं voiceoftorontotv@gmail.com। मैं रिपीट कर देता हूँ, voiceoftorontotv@gmail.com। आज का प्रोग्राम जनरली बहुत सारी चीज़ों पे हम डिस्कशंस करते हैं, लेकिन आज का प्रोग्राम जो है वो दो एक इवेंट होने जा रहे हैं हमारे शहर के अंदर, उस हवाले से हम उनसे बात करेंगे। पाकिस्तान इंडिपेंडेंस डे के हवाले से वी आर इन अगस्त ऑलरेडी, आज अगस्त 1 है, और उसके साथ साथ मेहंदी हसन साहब के बेटे यहाँ परफॉर्म करने आ रहे हैं शिकागो से, इमरान मेहंदी हसन। उनके हवाले से एक जो शो होने जा रहा है उसके ऑर्गेनाइज़र जो हैं कैस खान और अतीक फ़ारूकी, उन सब की हम बात करेंगे। पाकिस्तान की जो सूरत हाल है उसके अंदर जो वहाँ पर जुडिशरी जिस तरह काम कर रही है और जिस तरह सज़ाएँ दी जा रही हैं, वो बड़ा एक लम्हा फ़िक्रिया है। और इट इज़ वेरी सैड कि 9 मई के मुकदमात के अंदर बहुत सारे लोग जो हैं उनको सज़ाएँ सुनाई गई हैं, और आई डोंट नो कि एट टू व्हाट एक्सटेंड जो है ये चीज़ें ठीक हैं, लेकिन जिस तरह इनको तेज़ी के साथ जो है सज़ाओं को बताया जा रहा है और सुनाई जा रही हैं, और लोगों को हक़ के उनकी आवाज़ जो है जिस तरह वो नहीं, बेसिकली दे कैन नॉट रेज देयर वॉइस, दे कैन नॉट गो टू द कोर्ट्स, दे कैन नॉट हैव अ प्रॉपर जुडिशरी, जिसको आप बोलते हैं कि एप्लीकेशंस फॉर रिव्यू with the courts. So I don't know where are we going with this in Pakistan. Generally it is very sad affair कि पाकिस्तान के अंदर पूरी दुनिया हमें देख रही है, और पाकिस्तान हर मुल्क के अंदर जहाँ हम रहते हैं नॉर्थ अमेरिका में या पूरी दुनिया के अंदर एक जुडिशरी सिस्टम जिस तरह काम करता है कि यू आर नॉट गिल्टी अनलेस यू आर प्रूवन गिल्टी, और आपको इस तरह पोलिटिसाइज़ करके मुकदमात बना के और आपको सज़ाएँ देना, दैट इज़ नॉट द राइट वे टू डू इट। ये डेमोक्रेसी का हिस्सा नहीं है, और इंसान को हक राय दही, जैसे कि वोट डालने की आपको एक यू हैव अ राइट टू डू इट, इसी तरह आपको खुदा न खास्ता अगर आपके साथ कभी ऐसे कोई मामलात हो जाते हैं तो यू शुड हैव द राइट टू अपील, यू हैव टू राइट टू वॉइस। ये जो इस तरह की चीज़ें होती हैं, एंड द कोर्ट शुड बी आउट देयर टू मेक प्रॉपर judgments against the defendants or against the plaintiff. बट जिस तरह हम ख़बरों में देखते हैं और जिस तरह पाकिस्तान की सूरत हाल है, मैंने सोचा कि इसमें मैं अपना थोड़ा सा ज़ाहिर करूं कि जो एक फ्रस्ट्रेशन है, इट इज़ वेरी अलार्मिंग एज अ मैटर ऑफ फैक्ट कि हमें जिस दौर में हम रह रहे हैं उस दौर के अंदर वी शुड नॉट बी गोइंग थ्रू दिस एज इन पाकिस्तान, जैसे कि लोगों के साथ हो रहा है। इसके साथ साथ हमारे एक दोस्त फैज़ भाई जो हैं, फैज़ इस्लाम साहब, उनके एक भाई हैं जो लॉयर थे कराची में, आज जुमे की नमाज के बाद उनका कत्ल कर दिया गया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इट्स अ वेरी वेरी सैड न्यूज़ फॉर अस इन कैनेडा, और माय हार्ट गोज़ आउट टू द फैमिली एंड फैज़ भाई। इट इज़ सच अ सैड अफेयर के मस्जिद के बाहर या मस्जिद के अंदर उनको गन डाउन किया गया, और उनका एक बेटा है जो कि शदीद इस वक्त ज़ख्मी हैं। और तो अल्लाह ताला उनके बेटे को सेहत कामला अल्लाह ताला फरमाए, ज़िंदगी दे, और उनकी फ़ैमिली के लिए हम हमारी तरफ से और पूरी पाकिस्तानी कम्युनिटी की तरफ से और हमारी इस मैनेजमेंट की तरफ से
my heartfelt condolences to Faiz bhai. May Allah Ta'ala give you sabr for this, اور آپ کے بھائی کی درجات کو بلند فرمائیں. آمین ثم آمین یا رب العالمین. کینیڈا میں بدترین صورتحال جو ہے وہ آج خاص طور پہ جو ڈیڈ لائن تھی ٹیرفس کے حوالے سے، جو ٹریڈ ٹیرفس ہے وہ بھی آج ابھی تک اس کی کوئی ڈیٹیل سامنے نہیں آئی ہے. مے بی اٹ گاٹ ایکسٹینڈیڈ ٹل ٹمورو، بٹ اکارڈنگ ٹو جو لاسٹ انفارمیشن تھی وہ یہ تھی کہ جو ٹیرفس ہیں وہ امپلیمنٹ ہو جائیں گے کینیڈا کے اوپر یو ایس اے کی طرف سے، پریزیڈنٹ ٹرمپ کی طرف سے. اینڈ دیٹ واز گوئنگ ٹو بی اے ویری ویری bad situation for Canada in so many ways. But I hope there should be some sort of resolution for this، اور اس کا کوئی حل سامنے نظر آئے گا آنے والے دنوں کے اندر. اینڈ there should be some sort of bilateral agreements and proper arrangements in place between USA and Canada. And Canada کی اکانومی پہلے ہرٹ کر رہی ہے پینڈیمک کے بعد، and this is going to be on top of what we are already experiencing in Canada. It will affect the jobs and logistic جتنے بھی ہمارا logistic ہے billions of dollars کا ٹریڈ ہے. آٹوموٹیو سیکٹر کے اندر جو ہمارے ساتھ 50% گاڑیاں جو ہیں وہ بیک اینڈ فورتھ یو ایس اے کے اندر بنتی ہیں، کینیڈا میں آتی ہیں، ان کے پارٹس یہاں پر جو ہیں وہ شپ ہوتے ہیں. اور اگر آپ 30-35% ٹیرف لگا دیں گے تو یو کین امیجن how much this is going to cost to a Canadian common man. کہ اگر وہ گاڑی بائی کرنے جائیں گے تو گاڑیوں کے پرائسز کہاں چلی جائیں گی. سو دس از گون افیکٹ ایوری بڈی ان جنرل. اینڈ آئی ہوپ، کیونکہ اس سے پہلے زیرو ٹیرف ہوا کرتا تھا بٹوین کینیڈا اینڈ یو ایس، اینڈ بٹ ناؤ ود دس نیو ٹریڈ وارز دیٹ گوئنگ آن، دا ٹیرف وارز جو ہیں دس از گون بی ویری ویری الارمنگ. سو لیٹس سی ان شاء اللہ ہوپفلی بائی نیکسٹ ویک آئی ول ہیو سم lot more information, and then I can chat in detail with lot of research that exactly where we are going with this, and I will share that with the Voice of Toronto TV viewers. Voice of Toronto television pay, we are always looking to add more people to our team. اور اس حوالے سے آپ ہمارے ایڈ بھی دیکھتے رہتے ہیں، وہ چلتے بھی رہتے ہیں سوشل میڈیا پہ بھی اور ہمارے چینل کے اوپر بھی. اگر آپ پروگرام کرنا چاہتے ہیں اور آپ براڈ کاسٹنگ کا تجربہ رکھتے ہیں، وی آر لوکنگ فار نیو پیپل. یو کین گیٹ ان ٹچ ود اس آفٹر دا شو، اور یو کین رائٹ ٹو اس ایٹ voiceoftorontotv@gmail.com. اگر آپ نوکری کی تلاش میں ہیں، وی آر لوکنگ فار گڈ ایڈورٹائزنگ اینڈ مارکیٹنگ ریپس جو ایئر ٹائم سیل کر سکیں وائس آف ٹورانٹو ٹیلی ویژن کے لیے، اسمال بزنسز کے لیے. اٹس اے ویری گڈ اپرچونیٹی دیٹ یو کین بی اے پارٹ آف آر گروئنگ ٹیم. تو اس کے لیے بھی آپ یا تو مجھے کال کر سکتے ہیں 905-965-4786، اور یو کین ای میل اٹ ٹو اس ایٹ voiceofTorontotv@gmail.com. ہم 2 منٹ کے بریک پہ جا رہے ہیں، اس کے بعد وی ول ہیو پاکستان انڈیپینڈنس ٹیم. آج ان کی پوری ٹیم ہمارے ساتھ ہوگی، جس میں کہ بشرا بلال ہیں، شمس الرحمان صاحب جو انعام گھر کینیڈا کرتے ہیں، باقی فوٹوگرافر ہیں، وینیو کی جہاں پر وہ ہونے جا رہا ہے کامران اوتاق بینکوٹ ہال میں، اور ان کی مسز. So I thought کہ میں because we are already in August first day and 17 of August کو یہ پاکستان انڈیپینڈنس ڈے کا شو ہے اوتاق بینکوٹ ہال میں. اور اس حوالے سے اگر آپ نے ابھی تک اپنے ٹکٹ نہیں لیے، آپ نے ٹیبل بک نہیں کیے، تو آپ دل ہمارا پاکستان جو ہے اس کے سوشل میڈیا ہینڈل پہ جائیے، فیس بک پیج پہ، وہاں پر ساری انفارمیشن جو ہیں وہ اویلیبل ہیں. یو کین بی اے اسپانسر، یو کین بائی اے ٹیبل آف 10 for only $350. Generally ٹکٹ $40 کا ہے، but if you buy a table of 10 it's $350. So this is a great opportunity. It's a cause, it is for Pakistan, we should all do it. So I'm doing my part into it, we are all doing our part, so you can do your part. And باقی عمران مہدی صاحب کا شو جو ہے that is on the 9th of August at میپل بینکوٹ ہال، اور اس حوالے سے بھی ہم ان کے آرگنائزر سے بات کریں گے ٹکٹس کے حوالے سے، اینڈ آل دی جو تیاریاں ہو رہی ہیں اس کے حوالے سے. تو ہمارے ساتھ رہیے. I'll come back to you in about 2 to 3 minutes. Thank you so much for watching Voice of Toronto Television. I want to be a data scientist. That's something I'm passionate about. I want to bring a change in the medical aspects. Data scientists do collection of the data, then they analyze the data, and
to book studio single and 2 bedrooms with amazing prices. Contact Anju Malik in Canada on 905-965-4786. मुझे तुम नजर से गिरा तो रहे हो, मुझे तुम नजर से गिरा तो रहे हो, मुझे तुम कभी भी भुला ना सकोगे, न जाने मुझे। Ladies and gentlemen, get ready to ignite your patriotic spirit at Pakistan's Independence Day celebration, Dil Hamara Pakistan, on August 17th at the fabulous Autak Banquet. Mr. Shahid Sattar and Bushra Bilal presents an electrifying evening filled with unforgettable moments. Experience the magic as Bushra Bilal will be singing national songs with you all. लिख दिया तुमने सबके दिलों पर अपनी वफा से एक ही नाम. Along with the mesmerizing melodious performance by Hassan Siddiqui. मैं मनमौजी मस्त रहूं अपनी धुन में, बस ये है सदा तू क्या सोचे तू ही जाने, मैं तो जानूं Feel the बस excitement with live music, an engaging quiz program, delicious dinner, and a thrilling national song competition. Let's honor our rich heritage while creating cherished moments together. Don't miss out. Grab your tickets before it's too late and join the celebration at Autak Banquet. See you all there. कोई मुसीबत Welcome back, viewers. You are watching Voice of Toronto Television with me, Anju Malik. और आज Friday है, and thank you so much for joining us on this beautiful Friday evening. और मैंने अपने प्रोग्राम के ओपनिंग में जिक्र किया था कि आज जो मेरे साथ इस प्रोग्राम में जनरली वी टॉक अबाउट सो मेनी थिंग्स, बट आज का जो प्रोग्राम है स्पेशली इट इज़ डेडिकेटेड टू टू मेजर इवेंट्स दैट आर हैपनिंग इन अगस्त इन टोरंटो. और ख़ास तौर पे जो वन ऑफ द प्रोग्राम दैट आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू इट इज़ द पाकिस्तान इंडिपेंडेंस डे प्रोग्राम ऑन August 17th. और उस हवाले से टू ऑफ द ऑर्गेनाइजर्स आर विद मी राइट नाउ एंड वी गोना बी टॉकिंग टू डिफरेंट ऑर्गेनाइजर्स इन अ बिट. आगे चल के हम बहुत सारे लोगों से बात करेंगे आज, जिसमें कि जो वेन्यू है औताक बैंक्वेट हॉल, उनके जो ऑनर्स हैं उनसे भी बात करेंगे, कामरान साहब से और उनकी मिसेस से भी अगर वो अवेलेबल होंगी तो. बट इन द मीन टाइम आई थॉट कि हमारे साथ दो लोग, बुशरा बिलाल और शम्सुर रहमान साहब, जो कि इनाम घर कनाडा के फाउंडर हैं, ही इज़ विद अस. शम्सुर रहमान साहब इज़ अ वेरी इंटेलेक्चुअल इंडिविजुअल एंड ही इज़ बिन रनिंग पैड प्रोमोस के नाम से कंपनी भी चला रहे हैं. इनाम घर कनाडा इन्होंने लॉन्च किया यहाँ पर वेरी सक्सेसफुली. एंड yesterday there was an event. I was not able to make it. I'm so sorry for that, guys. But let me just see if he's there and then we can talk to them. जी अस्सलाम वालेकुम. Very good evening to both of you. वालेकुम अस्सलाम. बहुत शुक्रिया शम्स भाई. और बुशरा आप ज़रा सेंटर में आ जाएं थोड़ा सा. हाँ, और थैंक यू सो मच शम्स भाई. आई एम सो सॉरी yesterday I missed your event. I was not feeling well, unfortunately, and it's just a long drive for me, and but I missed it. But thank you for the invites, though. I appreciate it. Yeah, we missed you too. मुझे पता है. तो मैं अपने व्यूअर्स को सबसे पहले तो ये बता दूं कि बुशरा बिलाल इज़ विद मी, ऑर्गेनाइज़र ऑफ पाकिस्तान इंडिपेंडेंस डे, एंड शम्सुर रहमान साहब हमारे साथ हैं. और मैंने शम्स साहब के बारे में थोड़ा सा बता भी दिया. इनाम घर कनाडा को उन्होंने लॉन्च किया.
بڑا کامیابی سے انہوں نے اس کو رن کیا اور ابھی اور بھی بہت ساری چیزیں اس میں کرنے جا رہے ہیں. بٹ آلسو ہی از اے پارٹ آف دس پاکستان انڈیپینڈنس ڈے. کچھ ڈائمنڈ کی انگوٹھی وغیرہ بھی دینے جا رہے ہیں, کچھ کوشچن آنسرس کا بھی ایک ان کے پاس سیگمنٹ ہے. تو دیر از اے لاٹ آف تھنگس دیٹ ہی وانٹس ٹو ڈو. لائم لائٹ میں رہتے ہیں بہت زیادہ, بٹ آئی ایم thankful that he is with me tonight and we are talking about this. So, assalamu alaikum to both of you. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. شمس بھائی, سب سے پہلے تو آپ بتائیں کہ کل کا جو ایونٹ تھا آپ کا, اس کا جو بیسیکلی سبسٹنس تھا وہ کیا تھا؟ سبسٹنس بیسیکلی یہ تھا کہ ہم نے بتانا تھا لوگوں کو, کیونکہ انہوں نے جو یہ انیشیٹو اس شو کا لیا تھا, میں تھوڑا اس میں لیٹ میں نے انٹری دی. جی. تو اور اس کے ساتھ پھر جب میں نے اس میں دیکھا, اس میں میں نے محنت دیکھی ان لوگوں کی, جو بشرا بلال کی محنت دیکھی, اور یہ جس طرح سے ہر روز نئی کچھ نہ کچھ یہ کریٹو کر رہی تھی اس شو کے حوالے سے, تو میں نے کہا ان کو انکریج کرنا چاہیے. سو آئی کیم اپ ود این آئیڈیا کہ ہم اس میں نا ایک بمپر پرائز انعام گھر کے سیگمنٹ میں بمپر پرائز بھی ایڈ کریں کوئز کے ساتھ. کوئز تو ہم نے پہلے ہی اس میں ایڈ کیا ہوا تھا, جی. تو ہم نے اس میں ایک بمپر پرائز ایڈ کر دیا تاکہ تھوڑا سا اس میں لوگوں کا انٹرسٹ, خصوصاً خواتین کا انٹرسٹ بڑھ جائے. رائٹ. تو وہ ہم نے کل خاص طور سے یہ میڈیا کانفرنس رکھی, اور لیکن اٹ واز اے ونڈرفل پروگرام. بڑے آڈینس بڑی انوالو تھی, جی. اور بشرا نے بڑے اچھے اچھے گانے بھی سنائے. اچھا. آئی ہوپ کہ اٹ ول اٹریکٹ دا آڈینس. آپ نے کھانے بھی بڑے اچھے بنائے ہوئے تھے, آئی مس دیٹ آلسو. بس آپ میرے اس وقت آپ فین ہو چکے ہوتے پلاؤ کے. میں نے اپنے ہاتھ سے پلاؤ بنایا تھا, بٹ آئی مسڈ اٹ. لگتا ہے دوبارہ کھلانا پڑے گا آپ کو. اچھا, یہ جو بمپر پرائز جو آپ نے کل میڈیا بریفنگ میں اناؤنس کیا ہے, اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈالیں ہمارے ویورز کے لیے جو وائس آف ٹورنٹو ٹیلی ویژن پہ آپ کو دیکھ رہے ہیں اور آپ کو سن بھی رہے ہیں, تاکہ تھوڑی سی جو لوگوں نے ابھی تک ٹکٹس نہیں لیے اور ابھی تک اسپانسرشپس ابھی تک ٹیبل بک نہیں کیے, تاکہ وہ آج فوری طور پہ اس پروگرام کے بعد اپنے ٹکٹس بھی لے لیں اور ٹیبل بھی بک کر لیں. اچھا, ہمارا جو بمپر پرائز ہے نا, وہ ایسا نہیں ہے کہ کسی پرفارمنس پہ بیس کرے گا. اس کی جو بیسک ریکوائرمنٹ یہ ہوگی کہ آپ اس وقت ہال میں اویلیبل ہوں, آپ نے ٹکٹ لیا ہو اور آپ ہال میں اویلیبل ہوں. ٹھیک ہے. دیٹ میکس یو ایلیجیبل ٹو بی ان دس کانٹیسٹ. اور کوئی ایسا سخت نیلام گھر کی طرح ذہنی آزمائش کا یا سوال و جواب کا سلسلہ نہیں ہوگا. اٹ ول آل بی اے فن. بس شرط یہ ہے کہ آپ اس میں اویلیبل ہوں. جس وقت ہم سیگمنٹ شروع کریں اس وقت بھی اویلیبل ہوں, اور جب انعام کا ہم ڈرا کر رہے ہوتے ہیں, ہمارا ایک اپنا مخصوص طریقہ ہے ڈرا کا, ڈرا کے وقت بھی آپ اویلیبل ہوں. تو ہماری ڈرا لیٹ ہوگی تو آپ کو شو کے اینڈ تک بیٹھنا ہے اگر آپ انعام جیتنا چاہتے ہیں. اور مجھے بڑا مزہ آتا ہے جب ہم اعلان کرتے ہیں کہ جی یہ جیت گئی ہے, یہ لوگ, یہ خاتون یا یہ فیملی انگوٹھی جیت گئی ہے, تو ان کی جو وہ اسمائل ہوتی ہے نا, وہ دیکھنے والی ہوتی ہے. اور میں اسی کے لیے اپنی ساری ایفرٹ کرتا ہوں کہ لوگوں کے چہرے پہ اسمائل آئے. میں اس پہ ایک چھوٹا سا ایک لائن بول دوں کہ دیکھتی آنکھوں اور سنتے کانوں کو شمس الرحمان کا سلام, انعام گھر کینیڈا سے. وعلیکم السلام. کیا بات ہے. جی جی یہ بشرا, کیا حال ہے آپ کے؟ ہاؤ آر یو؟ میں بالکل ٹھیک ہوں, اور انشاءاللہ تعالیٰ 18 جب آئے گی تو پھر یہ جو کوشچن آپ نے کیا نا, آپ کا کیا حال ہے, میں اس دن بتاؤں گی آپ کو کہ میرا کیا حال ہے انشاءاللہ تعالیٰ. اور I would like to say thanks to حال ٹھیک ہی رہے گا, اس لیے کہ the whole team is with you and we are so lucky about it. الحمدللہ. اور حال اس لیے ٹھیک رہے گا کہ حال اتاق والوں کا ہے. I would like to mention here, yesterday we had a media briefing, and Shamsur Rahman and his entire family, I don't have words to say thanks to them, the way they have conducted the great hospitality, and it was very well organized. اور yes, بالکل انہوں نے صحیح کہا, ان کے کھانا جو ہم نے اسپیشلی آپ اپنا کیمرہ تھوڑا سا نا نیچے کر لیں. ہاں, آپ تھوڑا ایکچولی نہیں, میں نے کیمرہ اب ٹھیک ہے, now it's fine. تھوڑا سا اور نیچے. جی نہیں, نیچے کی طرف آپ. ہاں, this is good. Okay.
سو پورے گھر والوں نے اتنا زبردست اہتمام کیا ہوا تھا اور جی کھانا سب کچھ بنایا ہوا تھا. ان کی مسز ماشاء جی جی اللہ دے آل بھابھی ہیڈ جو بین. ہیں، جی ایسا جی لگ ہی نہیں رہا تھا کہ میں فرسٹ ٹائم ان کے گھر گئی ہوں. جی جی اٹ واز ایسا میں نے زبردست سوشل میڈیا پہ امبیانس کریٹ ہوا تھا کہ دیکھا ایسا تھوڑا لگا سا تھا میں کہ نے یار ون اٹ فیملی. واز ویری گہما گہمی بہت زیادہ تھی وہاں پر. یا بالکل بالکل. اور گہما گہمی سے زیادہ مطلب ایسے ہم لوگ جو ہے وہ انجوائے کر رہے تھے دیٹس گڈ دیٹس گڈ. اور ہم نے اچھا ساتھ چلیں ساتھ میں میڈیا briefing بھی میں کر رہے تھے اور آپ دونوں سے کوشچنس بھی نا کر رہے بڑا امپورٹنٹلی اس شو کے حوالے سے ہماری کمیونٹی میں اگست کے مہینے میں بہت سارے شوز ہوتے ہیں. ایسٹ اینڈ پہ بھی ہوتے ہیں، ویسٹ اینڈ پہ بھی ہوتے ہیں، ملٹن میں بھی پروگرام ہو رہا ہے، اوپن ایئر پروگرام بھی ہو رہے ہیں. یہ جو کاوشیں ہیں، جو ایفرٹس ہیں اس پروگرام پہ خاص طور پہ، اس کے اندر جو بہت سارے سیگمنٹس ہیں، ہم تھوڑا سا ذرا اس پہ بات کر لیتے ہیں تاکہ ہمارے ویورز جو آج آپ کو دیکھ رہے ہیں ایک ریفریش ہو جائے کہ اس پروگرام کے اندر کس قسم کے سیگمنٹس اویلیبل ہیں. جب لوگ اپنے بچوں کے ساتھ آ رہے ہیں، بزرگوں کے ساتھ آ رہے ہیں، فیملیز کے ساتھ آ رہے ہیں، اٹس اے فیملی ایونٹ، فیملی شو پاکستان ڈے سیلیبریٹ کرنے کے لیے. تو اچھا ایک کال میں لے لیتا ہوں ذرا. جی السلام علیکم جی. جی السلام علیکم. میرا نام سائمہ ہاشمی ہے اور میں پہلے تو مبارکباد دوں گی شاہد کو اور بشرا کو کہ ماشاءاللہ انہوں نے ایک پردیس میں ہمیں دیش کے رنگ دکھا دیے ہیں. ماشاءاللہ ایسے جی لگ جی رہا ہے جیسے ہم لوگ پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں اور 14 اگست کی تیاری ہو رہی ہے اور انشاءاللہ. سارا کچھ. میرا کوشچن یہ ہے بشرا جی سے بھی اور شاہد سے بھی یا آپ سے بھی جی کہ یہ سلسلہ کنٹینیو رہے گا. اور میرے خیال میں تو یہ رہنا چاہیے تاکہ ہم لوگ اپنے وطن کی مطلب ہر سال اس 14 سے اگست کو یہ انٹرسٹ. مطلب جی 14 جی اگست کا بس پروگرام جی جو آپ میرا پوچھ رہی یہی ہیں. سوال تھا. اچھا جی اچھا ٹھیک ہاں ہے جی. ٹھیک اللہ ہے حافظ. ٹھیک ہے. اللہ بہت شکریہ. حافظ. تھینک یو اللہ حافظ. تھینک یو. چلیں جی آپ نے سوال سن لیا ہے کہ یہ آپ کی جو ایفرٹس ہیں نا وہ رنگ لے آئی ہیں کہ پوری قوم جو ہے وہ اس چیز کا ویٹ کر رہی ہے کہ بشرا بلال، شمس الرحمان، آپ کی جو ٹیم ہے یہ ساری مل کے اس کو کنٹینیوسلی ہر سال اس کو ایک جیسے کہ اور لوگ یہاں کچھ پروگرامز کرتے ہیں آپ بھی اس کو میرے خیال میں ٹریڈ مارک رجسٹر کرا لیں. انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیں اس پروگرام کی انشاءاللہ تعالیٰ سکسیس کے بعد ڈیفینیٹلی ہمارے حوصلے اور زیادہ بلند ہوں گے. نئے آئیڈیاز کے ساتھ ہم بہت ساری چیزیں پلان کیے ہوئے بھی ہیں. وی آر گوئنگ ٹو امپلیمنٹ دا نیو تھنگز ان فیوچر ایز ویل. ابھی ٹھیک ہے ہم نے ایک ایگزامپل سیٹ کرنی ہے آف کورس. ٹھیک ہے جب لوگ آئیں گے تو ان کو پتہ چلے گا کہ یہ کس طرح کس نوعیت کا پروگرام ہے. آپ نے ایک سوال کیا کہ اس میں کیا سیگمنٹس رکھیں. ہاں ایون جی ہاں جی. شمس صاحب سے ہم پروگرام لسٹ شیئر کر چکے ہیں اور انہوں نے گو تھرو کیا اور ان چل کے میں بڑے شمس صاحب کی زبردست زبانی سن سجیشنز لیتے ہیں. ہیں. شمس صاحب جی بالکل شمس بالکل. صاحب گو ہیڈ. جی بالکل. میری ذمہ داری اس میں اوور آل جو شو کی آرگنائزیشن ہے اس کے علاوہ ایک یہ ہے کہ مجھے اس میں 2 سیگمنٹ دیے گئے ہیں، ایک بچوں کے لیے اور ایک ڈائمنڈ رنگ کا سیگمنٹ ہے. تو جو بچوں کے لیے کوئز ہے اس میں ہماری کوشش ہوگی کہ ہم ایسے سوال پوچھیں جن کا تعلق پاکستان سے ہو اور بچوں سے ہم پاکستان کے بارے میں آسان سوال پوچھ کے ان کو ہم انشاءاللہ کچھ کیش پرائزز دیں گے او تاکہ ونڈرفل ان کو بھی ونڈرفل. ساری عمر یاد رہے کہ جی ہمیں پاکستان کے بارے میں سوال پوچھنے پہ انعام ملا، صحیح ٹھیک. جواب دینے پہ ہمیں انعام ملا اور وہ ٹھیک. بڑے کیا آسان بات سے ہے. سوال ہوں گے. تو ایک تو یہ ہے اور پھر جو ہمارا دوسرا سیگمنٹ ہے ڈائمنڈ رنگ کا، اس میں یہ ہے کہ جب ہوپ فلی جب گیٹ پہ لوگ آ کے ٹکٹ خریدیں گے ٹھیک ہے. تو آئی ڈونٹ نو بشرا سے میری بات نہیں ہوئی اس سلسلے میں، اس میں وہ ہوگا نا وہ جو الگ سا ٹکٹ سٹیب ہوتا ہے جو الگ کر لیتے ہیں، بشرا ایکچولی روشنی ایسا ڈالیں گے کچھ اس ٹکٹس ہے؟ میں. تو لوگ یہ شاہد ستار صاحب آپ کو اس کا آنسر جو ہے وہ دیں گے کیونکہ کچھ لوگ جی آن لائن ٹکٹس بک کرا رہے ہیں. بٹ واٹ وی کین ڈو از we can assign the numbers. What do you suggest that as ہاں. soon as the people will be coming 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 and then onwards, and then if we جی are having the lucky draw, so the luckiest number we can take it out and then we can announce that. اور ہمارا لکی ڈرا جو ہوتا ہے نا That's وہ بڑا انٹرسٹنگ ہے، وہ عام لکی ڈراس کی طرح نہیں ہوتا. فار ایگزامپل میں طریقہ بتا دوں کہ پہلی شرط تو یہ ہے کہ جیسے ہم ایک ٹائم رکھ لیں گے کہ جی 8 بجے کے بعد اگر کوئی بھی آئے گا
سوری 8 سے یہ دس از جسٹ این ایگزامپل. ایگزیکٹ ٹائمنگ بشرا جی بتائیں گی کہ کیا ٹائم ہے، کہ اس ٹائم کے بعد جو بھی آئے گا ایک تو وہ ڈرا میں شامل نہیں ہوگا، نمبر 1 ڈرا میں اوکے شامل نہیں ہوگا، اور اس کی دوسری شرط یہ ہے کہ جس وقت ہم ڈرا کر رہے ہیں اس وقت وہ صاحب یا صاحبہ موجود ہونا چاہیے ان کو ہال کے اندر. تو بالکل. دو چیزیں ہو گئی، ایک آپ کو آنا وقت پہ ہے اور دوسرا تو آپ کو یہ کیسے اسٹیبلش سیگمنٹ ہوگا کے کہ وقت میں 8 بجے موجود کوئی ہونا پہنچ ہے. گیا ہے؟ دیکھیں جی اس کے لیے ہمیں پہلے سے ہم اناؤنسمنٹس کریں گے. ہماری جو ٹیم ہے ہم پورا ایک ڈاکیومنٹ شیئر کریں گے along ٹھیک with ہے the program list, along with the timings, and we'll be mentioning in that document کہ you have to be there. ہمارا پروگرام ڈاٹ 6 o'clock اسٹارٹ ہو جائے گا. اب یہ آئے لوگ، ہم اپنا پروگرام اسٹارٹ 6 بجے کر دیں گے، کیونکہ جو لوگ جلدی آ جاتے ہیں، جو لوگ ٹائم کے پنکچویلٹی فالو کرتے ہیں، I think we should not make them suffered for those who are not ٹھیک ہے following the timings. So before that we will be announcing, we'll be sharing the document whatever you have suggested, Shams saab, کہ ہم اس طریقے سے یہ ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ہیں ٹو بی دا پارٹ آف یور کوئز. تو وہ آئی ول بی ڈیزائننگ اٹ اینڈ ڈیفینیٹلی وی ول بی شیئرنگ ایوری ویئر. جو ہماری ٹیمز ہیں ہر جگہ واٹس ایپ پہ جس طرح اس کا فلائر چل رہا ہے، اس طرح سے یہ انسٹرکشنز بھی اس کی ہم پرائر جو ہے وہ 1 week پہلے سے بھیجنا شروع کر دیں گے تاکہ لوگوں کو پتا ہو. جی ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اچھا 2 سیگمنٹ تو شمس صاحب نے بتا دیے کہ ایک کوئز ہے اور دوسرا دا ڈرا ہے. میں چاہوں گا تھوڑا سا آپ الیبوریٹ کر دو بشرا کہ جو کانٹینٹ آف دا پروگرام ہے وہ کیا ہے فردر اس کے ساتھ جی ساتھ. بالکل. جیسے کہ آئی ایم جی سو لکی دیٹ یو ول بی شیئرنگ دا اسٹیج ود می. وی آر اسٹارٹنگ انشاءاللہ. فرام تلاوت قرآن پاک، دین حمد باری تعالیٰ. Then onwards, we'll be having the national anthem flag raising segment. We'll be having national anthem of فلیگ Pakistan ریزنگ بھی and ہوگا؟ Canada. We are working on it, اچھا but what we can do is at that time when we'll be ویڈیو پہ performing the کر سکتے ہیں، national ویڈیو anthem. پہ فلیگ ریز کر سکتے ہیں. Exactly, رائٹ exactly, got it. تو ہم ویڈیو پہ the video we can play, ٹھیک ہے the flag raising will be going on, by following the video, and we'll be performing the national anthem. So ٹھیک ہے. both for both of the countries, Canada and Pakistan. And then we'll be starting our program. We'll be saying the thank you notes to the sponsor. We are not, conducting any speech because I don't, like sometimes the audience feel left out when they are going through with the speeches. We have utilized even a single minute of it. سب سے بڑی بات یہ کہ ہمارا جو نیشنل سانگ کمپٹیشن ہو رہا ہے جس میں اتنی خوبصورت ہمارا ٹیلنٹ جو ہے ہمارے کینیڈا سے بھی ہمارے پاس سامنے آیا ہے. ایون ڈیلی بیسس پہ ہمیں اتنی اچھی اچھی آوازیں مل رہی ہیں. I am so impressed about it. And محمد علی شیخی سر will be deciding کہ 5 لکی لوگ کون ہوں گے جو پلیٹ فارم پہ آرکیسٹرا کے ساتھ پرفارم کریں گے. اور آپ کو اگر میں یہ بتاؤں کہ جو پارٹیسپینٹس کا جذبہ ہے نا اس وقت، میں ضرور یہ بات شیئر کرنا چاہوں گی. جو ان کے پاس میرے پاس ان کے وائس نوٹس آئے ہیں نا، ان کی ویڈیوز جیسی ہمارے پیج پہ شیئر ہوئی ہیں، دے آر جسٹ کنسیڈرنگ دیم سیلف ایز اے اسٹار. انہوں نے کہا کہ ہمارے پورا فیملی اتنا زیادہ امپریس ہوا ہے کیونکہ ہم کبھی کیمرے کے سامنے نہیں آئے تھے، لوگوں کو پتہ ہی رائٹ نہیں تھا کہ ہم گا بھی سکتے ہیں. تو بشرا آپ نے ہمیں بہت انکریج کیا ہے اور آپ نے اتنا موٹیویٹ کیا ہے کہ ہم جو ہے آگے بڑھ کے آئیں. اور جب ہم اپنی ویڈیوز شیئر کریں، کیونکہ 50% ویٹیج آن لائن ووٹنگ کا ہے اس رائٹ میں، رائٹ. تو وہ آف کورس ویڈیوز ان کی جب شیئر ہو رہی ہیں ان کو اتنے اچھے اچھے کامنٹس مل رہے ہیں اور ان کو اچھا پتہ ہے یہ کہ جو محمد علی شیخی صاحب کا تو محمد علی شیخی صاحب جب ہمارے پروگرام پہ بھی آئے تھے، میں نے ان سے بات کی تھی، تو اب یہ وہ تو ڈیسائیڈ کر دیں گے کہ اچھا یہ ہو آر دا ونرز. اب ان ونرز کو جو پرائزز ہیں وہ کیا پرائزز ہم نے رکھے ہیں جو دینے ہیں، یا شمس صاحب کے پاس کوئی اسپیشل پروجیکٹ ہے اس کانٹیکس کو بھی جو ہے مینیج کرنے کا؟ شمس صاحب already doing a lot, yeah. Well, تو نہیں ایکچولی this is, ہم I'm going to say something to him today. This is a okay. comeback for him, this program. I mean, obviously, he doesn't need any recognition, but this is a comeback Exactly. for him, actually. ایگزیکٹلی. اور اتنی ڈیڈیکیشن کے ساتھ یہ کنڈکٹ کرتے ہیں. میں نے ان کی ویڈیوز گو تھرو کی تھی اور ڈیفینیٹلی دیٹ وڈ بی مائی فرسٹ ایکسپیرینس ود شام صاحب. I'll be, coordinating with him on the stage while he will be conducting this segment. تو اتنے زبردست طریقے سے یہ کنڈکٹ کرتے ہیں. وہ اتنا Right. آڈینس
انوالوڈ ہو جاتی ہے نا یا اس میں، کیونکہ آف کورس یہ بھی اٹس اے اسکل، ہاں جی ہاں یہ جی. بھی ایک اسکل ہے، ایسے ہر کوئی آڈینس کو گراب یہ جو اٹینشن گراب کپلز نہیں کر آتے ہیں نا، سکتا۔ ان کی جو ہسبینڈ ہوتے ہیں ان کی جیبوں میں سے یہ نکال لیتے ہیں پرس، کہ پرس پرس او نکال مائی کے بتائیں گاڈ، اگر آپ کی شادی کی پکچر ہے آپ کے پاس کہ نہیں ہے. ایگزیکٹلی، ایک دفعہ یہ بھی ایون پوچھا مجھ تھا. سے، پتہ چلے ہاں، کہ شادی کے ساتھ ساتھ اس کی گرل فرینڈ کی پکچر بھی ہے بندے کے پاس او مائی کسی اور گاڈ، کی. اوکے، But anyway, no, it's a anyways. good initiative by him. So اچھا. we are ابھی سے we are really excited اور بہت مزہ آئے گا اس ہاں سیگمنٹ کو جو ہم کریں گے. جی شام صاحب آپ کچھ کہہ رہے تھے. میں یہی کہہ رہا تھا کہ انشاءاللہ ہم اس پر بھی ضرور بات کریں گے کہ جو ونرز ہیں ان کے لیے لانگ ٹرم میں ہم کیا کر سکتے ہیں. ٹھیک ٹھیک. ایک تو ہو گیا Exactly. نا، مطلب جو ونر ہے اگر آپ اس کو اچھا ماحول دے دیں جا کہ وہ فیوچر میں بھی اس کو گانے کا موقع ملے، اس خاتون بالکل، کو یا اس آدمی کو گانے جی کا جی موقع ملے. ہم کوشش کریں گے کہ ہم کوئی ایسا سنگنگ کا باقاعدہ کچھ ایسا کریں کہ جس میں ویڈیو لوگوں بھی کو آگے ریلیز آنے کر کا موقع سکتے ہیں، ملے. ان کی ویڈیو بھی بلکہ ریلیز کر سکتے ہیں، ان کی if ریکارڈنگ. I'm not mistaken آپ آلریڈی کسی ایک ایسے پروجیکٹ پہ کام کر بھی رہے ہیں where you want to have some جی جی singing. جی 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 بالکل. ہمارا ٹورانٹو سٹار سرچ ہم نے اس کے لیے شروع کیا ہوا ہے، اس کا ایک ایپیسوڈ بھی ہم نے کیا ہے، اور اچھا ایک ایپیسوڈ ہم نے اس میں پاکستان میں کرنا ہے. اچھا. لیکن ڈیو ٹو ٹریولنگ اور پھر میں گیا تھا پاکستان اس کے لیے، تو وہاں آپ لوگوں نے جنگ چھیڑ دی تو اس کو روکنا پڑا پھر مجھے، اور میں وہ سارا سمیٹ کے پاکستان سے واپس آ گیا تھا. تو انشاءاللہ وہ ٹھیک. بھی ابھی ایک پروجیکٹ ہے جو ہم نے کرنا ہے. all right good enough. اچھا یہ بتا دیں کہ ٹکٹس کی کیا پوزیشن ہے اور ٹیبلز جو ہیں کتنے باقی رہ گئے ہیں، تاکہ پیپل who are watching you guys tonight، تاکہ obviously the world has been going out for the last so many weeks and people are buying tickets and booking tables, but still capacity over capacity نہ ہو جائے. So we just want to make sure that at the last minute people shouldn't be buying ticket, they should be buying now, today, even just now. ٹکٹ کی اگر میں سچویشن بتاؤں نا تو انجم ملک صاحب فار لاسٹ 3 to 4 days اس میں تیزی کافی آ رہی ہے، ٹھیک ہے. اور کچھ ٹینٹیٹیو بکنگز ایسی ہیں جنہوں نے کہا ہوا ہے کہ ہم اس میں ضرور آئیں گے، اور وہ تو اگر میں ان کی تعداد اگر میں آپ کو بتاؤں تو اس کا مطلب ہے ہمارا ایونٹ جو ہے وہ سولڈ آؤٹ ہو چکا ہے. بٹ ہم کنسیڈر ان کو انشاءاللہ کر رہے ہیں جن کو ہمیں پیمنٹ ریسیو ہو گئی ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو اگر ود ان اے ویک کوئی بھی سچویشن بتائی جا سکتی ہے، کیونکہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو ٹینٹیٹیو بکنگ کروائے ہوئے ہیں کہ ہمارا ٹیبل آپ ریزرو کر لیجئے، ہم آپ کو پیمنٹ اس ڈیٹ پہ دے دیں گے. لیکن میں وہی کہوں گی کہ ہم پھر ہیلپ لیس فیل کریں گے کہ لوگ صرف اس انتظار میں اگر ہیں کہ ہم لاسٹ ڈیز میں ہم بک کروا لیں گے. تو مجھے جو ٹھیک ہے. اس پروگرام کے آثار لگ رہے ہیں نا، کیونکہ آئی کین گیٹ فیل دا وائبز آف دس ایونٹ، کہ ہم لاسٹ میں بہت زیادہ ٹف سچویشن میں نہ چلے جائیں کہ پھر ٹکٹس کی اویلیبلٹی نہ ہو، کیونکہ اس وقت لوگ یہی سوچتے ہیں کہ ابھی تو دن ہے، ابھی تو 15 دن ہے، ابھی تو 16 دن ہے. تو میں تو یہی ریکویسٹ کروں گی کہ جنہوں نے ٹینٹیٹیو بکنگس کروائی ہوئی ہیں کہ ہمیں پیمنٹ کرنی ہے تو وہ آج یا کل میں ہی کرتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. بالکل ٹھیک. ادروائز پھر ہمارے لیے بہت سچویشن جو ہے نا وہ مینیج کرنا مشکل ہو جائے گا. اچھا اس میں میں اس میں بفور میں انجم صاحب ایک پیغام دینا چاہوں گا لوگوں کو جی ضرور ضرور. ایز اے آرگنائزر، کیونکہ میں بھی 2-2.5 سال سے شو کر رہا ہوں. جس شو میں بھی آپ لوگ اگر ہم اس قابل ہو جاتے ہیں کہ ہم 10 دن پہلے ہمارے ٹکٹ سولڈ آؤٹ ہو جاتے ہیں، یا ہفتہ پہلے ٹکٹ سولڈ آؤٹ ہو جاتے ہیں، تو ہم بہت بہتر پلاننگ کر سکتے ہیں. جو شو کو مزید ہم بہتر کر سکتے ہیں، ان میں آنے والوں کی ان کو اچھے طریقے سے ہم سرو کر سکتے ہیں. اگر ہمیں ایسے ہی ہفتہ ہے. پہلے ہمیں پتہ چل جائے کہ ہمارا شو اب ٹکٹس کمپلیٹ ہو گئی ہیں، تو ہم اچھے طریقے سے پلاننگ کر سکتے ہیں. تو جو لوگ آخری منٹ پہ ٹکٹ لیتے ہیں، پلیز آپ ہفتہ 10 دن پہلے اگر لے لیں گے تو جی آرگنائزر کو بڑی آسانی ہوگی آپ کو مزید بہتر سہولیات دینے کے لیے. بے شک بے شک ایسا بے ہی ہے، شک. بالکل 100% انہوں نے بالکل صحیح بات کی، کیونکہ اس وقت ہمارے لیے سچویشن بہت زیادہ ڈیفیکلٹ ہو جاتی ہے، کیونکہ جو لوگ ٹینٹیٹیو بکنگس کرواتے ہیں ہم ان کو فالو اپ کرنا پڑتا ہے، اور پھر ہمارے پاس وہ کلیئر پکچر نہیں آ پاتی. کیونکہ جب ہم آپ کاؤنٹنگ کی طرف آج یا کل میں آئی واز ڈسکسنگ مسٹر شاہد صاحب جو اس پروگرام کے آرگنائزر ہیں، اور ہم دونوں وی ور ڈسکسنگ کہ ہم اب کاؤنٹنگ کی طرف جانا چاہیے.
تو ہم ان لوگوں سے واقعی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ناؤ دس از دا ٹائم جب آپ کنفرم کر کے اپنی ٹیبلز بک کروا دیں یا ٹکٹس بک کروا دیں تاکہ آپ کے لیے انکنوینئنٹ نہ ہو آگے جا کے. ٹھیک ہے. اچھا ہم ایک کام یہ کرتے ہیں کہ آئی ہیو ٹو پلے دل ہمارا پاکستان، جو پاکستان انڈیپینڈنس کا جو ہمارا کمرشل ہے وہ، اور عمران مہدی صاحب کا کمرشل ہے. شمس صاحب جانے سے پہلے کوئی اور خاص میسیج آپ کا، اینڈ دین I'll go on a commercial break and we will play those commercials for you and I'll come back and we will talk to the other team members. جب تک we will see if we can try to connect with کامران صاحب or the other team member. تو پلیز جانے سے پہلے please go ahead if there's anything else you would like to say. بس میں یہی کہنا چاہوں گا کہ یہ شو بشرا بلال، وی آر لکی ٹو ہیو بشرا بلال ان کینیڈا ناؤ، اور یہ ان کا پہلا شو ہے. اگر ہم سب مل کر ان کو یقین دلائیں کہ ہم اس شو میں بھرپور شرکت کریں گے انشاءاللہ، اور اس کا طریقہ ایک ہی ہے کہ ہم ٹکٹ خرید کے ان کو شو میں آئیں، تو مجھے یقین ہے کہ یہ ہر سال 14 اگست پہ ضرور شو کیا کریں گی انشاءاللہ. Inshallah. Thank All you right. so much. Thank Okay, you, Shams. good enough. Thank you. Viewers, you are watching Voice of Toronto Television. I had with me Bushra Bilal and Shamsur Rahman from Inamghar, Canada. Please do not change this channel. We are coming back right away after about 2-3 minutes for a small commercial break. Thank you so much for watching Voice of Toronto Television. Ladies and gentlemen, get ready to ignite your patriotic spirit at Pakistan's Independence Day celebration, Dil Hamara Pakistan, on August 17th at the fabulous Autak Banquet. Mr. Shahid Sattar and Bushra Bilal presents an electrifying evening filled with unforgettable moments. Experience the magic as Bushra Bilal will be singing national songs with you all. لکھ دیا تم نے سب کے دلوں پر اپنی وفا سے ایک ہی نام. Along with the mesmerizing melodious performance by Hassan Siddiqui. میں من موجی مست رہوں اپنی دھن میں، بس یہ ہے صدا تو کیا سوچے تو ہی جانے، میں تو جانوں. Feel the excitement with live music and engaging quiz program, delicious dinner and a thrilling national song competition. Let's honor our rich heritage while creating cherished moments together. Don't miss out. Grab your tickets before it's too late and join the celebration at Autak Banquet. See you all there. کوئی مصیبت Dil Ki Batain every Wednesday 8 p.m. only on Voice of Toronto TV. Let's Talk Business with Aftab Rashid every Tuesday 8 p.m. only on Voice of Toronto TV. Join us as TV show hosts male and female all ages, language English, Urdu, Hindi. Please call 9059654786. Prime Time with Anjum Malik every Friday 9 p.m. only on Voice of Toronto TV. Realtors Cafe with Rafi Alim every Monday 9 p.m. only on Voice of Toronto TV. We are hiring. If you are an excellent communicator and have great enthusiasm for marketing, then we are looking for you. Apply now. Voice of Toronto TV at gmail.com or call 905-965-4786. Sahat Hour Hum with Dr. Mehboob Siddiqui every Wednesday 9 p.m. only on Voice of Toronto TV. The Car Show with Anjum Malik every Thursday 8 p.m. only on Voice of Toronto TV. مجھے تم نظر سے گرا تو رہے ہو، مجھے تم نظر سے
गिरा तो रहे हो, मुझे तुम कभी भी भुला ना सकोगे, न जाने मुझे फ्लेम का मजा है खास, लजीज खाने और जायका लाजवाब, चिकन टिक्का कबाब या बिरयानी, यहाँ मिले मजे की कहानी। आइए खाएं दिल भर के, लोहारी फ्लेम है सबके लिए, जायकों का घर, खुशबू का नाम, लोहारी फ्लेम लाजवाब नाम। लोहारी फ्लेम, जहाँ जायके जीते दिल। Come to Lahori Flame and enjoy हलवा पूड़ी, नेहारी पाए, लच्छा पराठा, आलू पराठा और मूली पराठा। और सिर्फ ये नहीं, enjoy our family barbecue platter, लाहौरी चाय, कश्मीरी चाय, चिकन कढ़ाई, मटन कोन्ना और हमारे सबसे मशहूर गोलगप्पे। Visit us at 4700 Ridgeway Drive, Unit 68, Mississauga. Call 905-607-0202. लाहौरी फ्लेम, जहाँ जायके जीते दिल। To book studio single and 2 bedrooms with amazing prices, contact Anja Malik in Canada on 905-965-4786. वेलकम बैक व्यूअर्स, आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ टोरंटो टेलीविज़न की लाइव ब्रॉडकास्ट। मैं हूं आपका होस्ट अंजुम मलिक। और ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे 14 अगस्त के हवाले से, जो 17 अगस्त को प्रोग्राम होने जा रहा है, पाकिस्तान इंडिपेंडेंस डे। उस हवाले से बुशरा बिलाल और शम्स रहमान मेरे साथ थे, और हम कोशिश कर रहे हैं कि उनके एक दो और जो मेंबर्स हैं उनसे भी हम बात कर लें, और उसके साथ साथ जो इमरान मेहदी हसन शाह का जो शो है नेक्स्ट सैटरडे को, उस पर भी हम बात करें। तो लेट्स सी कौन कनेक्टेड है हमारे साथ अभी। ओके, लेट्स टॉक टू बीना। ओके, हाँ जी, हाँ जी। तो अगर आपने टिकट्स अभी तक नहीं लिए व्यूअर्स, तो आप उनके पेज पे जाइए, दिल हमारा पाकिस्तान, और वहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है। वहाँ से जाके आप अपने टिकट ले सकते हैं। $40 का टिकट है। अगर आप टेबल ऑफ 10 लेते हैं तो दैट विल बी $350 फॉर 10 पीपल, सो यू विल बी सेविंग $50। हम कोशिश कर रहे हैं कि वी कैन ट्राई टू कनेक्ट विद सम मोर गेस्ट। लेट मी सी हु इज़ विद अस। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपकी आवाज़ मुझे जी, वेलकम टू वॉइस ऑफ टोरंटो टीवी। आप अपना फ़ोन हॉरिजॉन्टल कर लें, आप वर्टिकल है आपका फ़ोन जो है, मेरे ख्याल में हॉरिजॉन्टल कर लें फ़ोन आप। नहीं, मैं एक्चुअली थोड़ा बाहर थी तो मैं बाहर ही। अच्छा, बस थोड़ा सा ज़रा बता दीजिए पाकिस्तान इंडिपेंडेंस डे का जो प्रोग्राम है उस हवाले से हम बात कर रहे थे अभी बुशरा से और शम्स साहब से, तो आप अपना थोड़ी सी बता दीजिए आपका जो रोल है वो क्या है। आई हैव टू ज्वाइन अगेन, मुझे आवाज़ सही नहीं आ रही। अच्छा, चलें आप ज्वाइन कर लीजिए दोबारा।
आई थिंक उनका कनेक्शन ठीक नहीं है. शी विल बी जॉइनिंग अस अगेन. वी हैव अ टेक्निकल ग्लिच. तो लेट्स सी कि शी जॉइन अस बैक. तो मैं यही कह रहा था कि अगर आपने अभी तक अपने टिकट नहीं लिए, और दूसरा अगर आप इमरान मेहंदी हसन के शो पे जाना चाहते हैं, मेहंदी हसन साहब के बेटे जो यहाँ पर परफॉर्म करने आ रहे हैं, उस हवाले से नेक्स्ट सैटरडे को प्रोग्राम होने जा रहा है. दैट विल बी एट मेपल बैंक्वेट हॉल. और उसके लिए भी आप के ट्रैवल जो है उसका जो पेज है सोशल मीडिया का, उस पर आप चले जाइए और वहाँ पर जाके आप टिकट बाय कर सकते हैं उस शो के हवाले से. अगर आप स्पॉन्सर करना चाहते हैं तो आप बात कर लें. लेट मी जस्ट सी कि मेरे साथ कौन है. अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू वॉइस ऑफ टोरंटो टीवी. जी वालेकुम सलाम, क्या हाल है अंजुम साहब? खैरियत से हैं? ठीक ठाक? अच्छा आप अच्छा आई वाज होपिंग कि यू विल बी जॉइनिंग अस ऑन द वीडियो कॉल, बट दैट्स ओके. I'm on the video link as well. I don't know why you're not getting my voice. अच्छा नहीं, फॉर सम रीज़न यू आर नॉट कनेक्टिंग, बट एनीवे इट्स गुड दैट आई हैव यू विद यू आर विद अस. मैं चाह ही रहा हूँ कि थोड़ा सा ज़रा वजाहत कर दें, ख़ास तौर पे इमरान मेहंदी साहब का जो शो आ रहा है उस हवाले से प्रिपरेशन कैसी चल रही हैं, टिकट्स कहाँ अवेलेबल हैं, स्पॉन्सरशिप के लिए कैसे कांटेक्ट कर सकते हैं लोग आपको. लेट्स टॉक अबाउट दैट. बिल्कुल, सबसे पहले थैंक यू सो मच अंजुम मलिक साहब फ्रॉम वॉइस ऑफ टोरंटो फॉर गिविंग अस द अपॉर्चुनिटी टू कम ऑन लाइव टुडे. इमरान मेहदी खान साहब का शो बिल्कुल अपने जोरों शोर पे तैयारी हमारी बिल्कुल जारी है और अल्हम्दुलिल्लाह एवरीथिंग इज कंफर्म एज पर द स्केड्यूल. और अभी एक मैं आपके शो से सबसे पहले एक ब्रेकिंग न्यूज़ जिसको आप कह लें या एक लेटेस्ट अपडेट देना चाह रहा हूँ कि हमने एक बहुत बड़ा सरप्राइज अनाउंसमेंट, एक सरप्राइज सेलिब्रिटी भी ऐड किए हैं. अच्छा. हमारे इस लाइनअप में इमरान मेहदी खान साहब के साथ. तो इमरान मेहदी का तो मेन शाम गज़ल का शो है, तो मेन इवेंट तो उन्हीं का ही होगा, पर उससे पहले जो टाइम होता है हमारे पास उसके बीच हमने एक और हमारे पाकिस्तान के बहुत नामवर सुपरस्टार का भी एडिशन किया है, जिसके बारे में हिंदी में आपको भी देख सकता हूँ क्योंकि अभी हम उनका नाम इंशाल्लाह आगे अनाउंस करेंगे. ओके ओके. सो कैस भाई ये बताइएगा कि फॉर पीपल टू रीच आउट टू यू, टिकट्स के हवाले से ये बता दें हमारे व्यूअर्स को कि कहाँ वो आपसे रीच कर सकते हैं और स्पॉन्सरशिप के लिए कहाँ कॉल कर सकते हैं, और टेबल ऑफ 10 अगर लेना चाहें तो क्या प्राइसेस हैं. जो थोड़ा सा ज़रा वजाहत कर दीजिए प्लीज़. जी बिल्कुल, इस टाइम हमारा जो टेबल ऑफ 10 है वीआईपी का, वो $700 का टेबल आपको कॉस्ट करेगा विद लैविश डिनर इंक्लूडेड. अच्छा. और अगर आप रेगुलर जनरल एंट्री टिकट लेना चाहें तो वो हमारे पास इस टाइम पे $500 का है, जिसमें भी लैविश डिनर इंक्लूडेड है. डिफरेंस दोनों में सिर्फ ये है कि जो वीआईपी का टेबल है उसकी जो सीटिंग अरेंजमेंट है वो क्लोजर टू द स्टेज है, और चंद हम अपने वीआईपी के जो गेस्ट हैं उनको हम रैंडमली सिलेक्ट करके जो हमारा 7 अगस्त को मीट एंड ग्रीट आ रहा है इमरान मेहदी खान साहब के साथ, उसमें भी हम उनको दावत देंगे. और जो जनरल एंट्री का टिकट है उसके टेबल्स जो हैं वो फिर जो वीआईपी एरिया से पीछे के जो टेबल्स हैं वो वाले हैं. तो टेबल्स एंड टिकट्स आर सेलिंग रियली फास्ट. अगर आप इंडिविजुअल टिकट्स भी लेना चाहें तो हमसे रब्ता कर सकते हैं. जरूरी नहीं कि आप टेबल ऑफ 10 ही लें, आप 1 टिकट, 2 टिकट, 4 टिकट जैसे भी आपको कंफर्टेबल है. आपको जो जनरल एंट्री का टिकट है वो $55 का कॉस्ट करेगा, और जो वीआईपी का टिकट है वो $75 का इंडिविजुअल टिकट कॉस्ट करेगा. अगर आप टेबल ऑफ 10 लेते हैं तो वो आपको $50 का डिस्काउंट मिलता है. और इसी के साथ ही मैं ये बताना चाहता हूँ भाई साहब कि हमारे शो में भरपूर फ्री गिव अवेज की अपॉर्चुनिटीज सबको फराहम की जा रही हैं. इसमें हो सकता है कि आप एक $50 या आप एक $70 के टिकट से शायद वहाँ पे एक आप $1000 की या $2000 की रिंग जीत के जाएं. हो सकता है आप शायद फ्री गिव अवे के ट्रैवल्स की जानिब से जो क्यूबा मैक्सिको डोमिनिकन का एक टिकट हम निकाल रहे हैं, अच्छा, हो सकता है आप वो जीत के जाएं. तो द नाइट इज गोना बी फिल्ड विद ऑसम सरप्राइजेस, और मैं आपको ये अश्योर करता हूँ कि आप इस नाइट पे बिल्कुल भी बोर नहीं होंगे. और इंशाल्लाह ताला खाने के बाद पुरसकून माहौल में सारे सुकून से बैठ के वहाँ चाय पी के हम इंशाल्लाह ताला इमरान मेहदी हसन की आवाज़ में शहनशाह गज़ल को ट्रिब्यूट पेश करेंगे इंशाल्लाह. अच्छा, इसके कैस भाई इसके टाइमिंग ज़रा थोड़ा से बताएं कि व्हाट आर द टाइमिंग्स, बिकॉज इट्स आई बिलीव इट्स अ सैटरडे
سیٹرڈے کا دن ہے تو لوگ زیادہ دیر تک بیٹھ سکتے ہیں، اور بٹ سم ٹائم ویکینڈ پہ لوگ آتے بھی تھوڑا لیٹ ہیں ذرا. جی بالکل، ہمارا اس میں ٹائمنگ کیونکہ ہم نے سیٹرڈے کو اس کو شو کو آرگنائز کیا ہے نیشنل بینکویٹ ہال میں، تو بالکل کسی قسم کی ہمیں کوئی رش یا کوئی جلد بازی وہاں پہ نہیں ہے. ہمارے جو ڈورز اوپن ہو رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ 7:30 PM دا ڈورز ول اوپن، اور اس کے بعد پھر ہم اپنے گیسٹ کو ویلکم کریں گے، سب کو سیٹ کریں گے. یوزلی ویکینڈ کے اوپر جیسے آپ نے کہا کہ کچھ مہمان اکثر و بیشتر لیٹ ہی ہو جاتے ہیں، تو تقریباً ہمارا ارادہ ہے کہ ہم 9 بجے ڈنر دے کے تقریباً 9:30 پونے 10 بجے تک جو ہے وہ عمران مہدی صاحب کو اسٹیج پہ آپ اپنے لنک کو اگر دوبارہ پریس کریں تو اگر آپ ویڈیو لنک پہ کنیکٹ ہو جائیں میرے ساتھ تو آئی کین ہیو یو آن دا پکچر آن دا اسکرین آلسو. ویڈیو لنک ابھی آپ سے گزارش کروں گا کہ ہم اگر لائیو کال پہ ہی لے لیں، کیونکہ میں تھوڑا سا بھی جو ہے وہ ایک ایسی جگہ پہ ہوں جہاں پہ روشنی بھی اتنی نہیں ہے. اچھا ٹھیک ہے، کیمرہ میں آپ کو صحیح سے نظر نہیں آئے گا. پتہ میری آواز تو صحیح آ رہی ہے؟ بالکل آواز بالکل لوگوں تک پہنچ رہی ہے، آپ کا میسج پہنچ رہا ہے، تو آپ اپنا میسج دیجیے فار شیور انشاءاللہ. اور میں کوشش کروں گا آپ کو اپنے نیکسٹ پروگرام میں دوبارہ تکلیف دوں اور پھر آپ سے ویڈیو کال پہ آپ سے بات کریں. جی ضرور، بس لوگوں کے لیے یہی ایک گزارش ہے، سب لوگوں سے یہ ریکویسٹ ہے کہ یہ اس طرح کے جو ایونٹس ہم منعقد کرتے ہیں اس میں صرف اور صرف کمیونٹی بلڈنگ اور کمیونٹی کو گیدر کرنا اور ایک اچھا کوالٹی پروگرام پرووائڈ کرنا ہمارا مقصد ہے. یہ فیملی ایونٹ ہے، آپ فیملیز کے ساتھ آئیں، اور آپ انشاءاللہ تعالیٰ بتا دوں کہ GTA کا بگیسٹ سب سے بڑا شام غزل اور سب سے منفرد شام غزل آپ جو وہاں پہ ہمارے ساتھ جو لوگ ٹکٹ لے کے آئیں گے، اور وہ آپ لوگ اپنے منہ سے خود بولیں گے ٹکٹس آر سیلنگ آؤٹ ریلی فاسٹ. اور ابھی ہم نے ایک اور بہت ہی بڑے سیلیبریٹی کا اضافہ بھی کیا ہے، جس کے بارے میں صرف ہنٹ اتنی سے دے سکتا ہوں کہ مہدی حسن کی تو آواز تھی، بٹ اس آواز کو ہماری ٹی وی تک جس نے پہنچایا اور اس کے اوپر جو ایکٹنگ کی، وہ انشاءاللہ تعالیٰ اگر آپ ایک اندازہ لگانا چاہیں تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں، بٹ انشاءاللہ ہم بہت جلد ریویل کریں گے ہم کس کو ہم نے ایڈ آن کیا ہے. چلیں، بہت شکریہ کیس بھائی، تھینک یو سو مچ. اور ویورز کیس خانقاہ آپ کانٹیکٹ کر لیجئے کے ٹریول کے آپ پیج پہ چلے جائیے اور وہاں پہ بھی جا کے انٹرٹینمنٹ جو ہے وہاں سے آپ اپنے ٹکٹ بک کر لیں. اسپانسرشپ کے لیے بھی ان سے بات کریں، اور آپ ٹیبل آف 10 چاہیے تو دین دے ہیو اے اسپیشل ڈسکاؤنٹ فار یو. بہت شکریہ کیس، تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ. السلام علیکم. ویورز ہمارے ساتھ اس وقت اوتاق بینکویٹ ہال سے ان کے جو روح رواں ہیں کامران بھائی، وہ ہمارے ساتھ ہیں کوثر کے ساتھ، شیف کوثر، جہاں پر یہ پاکستان انڈیپینڈنس ڈے کا جو پروگرام ہوگا ان کے ساتھ ہم بات کرتے ہیں. لیٹ می سی اف از دیئر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کامران بھائی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کو ہماری آواز آ رہی ہے؟ کیونکہ ہم اس وقت اپنے آفس میں بیٹھے ہوئے، ایونٹ ایک ہمارا چل رہا ہے اس وقت. جی آپ کی آواز بالکل آ رہی ہے، اور تھینک یو سو مچ فار ٹیکنگ ٹائم اینڈ جوائننگ اس. کوثر بھابھی آپ کا بھی بہت شکریہ. اور کہ آپ نے ہمیں جو ہے وہ ٹورنٹو ٹی وی کا بہت شکریہ کہ انہوں نے ہمیں لائیو لیا. آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں لائیو لیا، مجھے اور میرے ہسبینڈ کو. میں اپنے ویورز کو بتا دوں کہ اوتاق بینکویٹ ہال آپ کے شہر میں ایک بڑا خوبصورت ایک وینیو ہے، جہاں پر آپ اپنی چھوٹی سے لے کے ساری بڑی جتنی بھی کوئی ایونٹس ہوتے ہیں آپ اس کو کر سکتے ہیں. اور خاص طور پہ جو نام ہے شیف کوثر از دا، وہ میں اتنا ہی کہہ سکتا ہوں، دا فوڈ از جسٹ امیزنگ، گریٹ، وینیو از گریٹ. اور خاص طور پہ دونوں جو ہیں ماشاءاللہ they are very humble individuals and they look after you very well when you go there to do any events. میں تھوڑا سا چاہوں گا کہ یہ جو پریپریشن چل رہی ہے پاکستان انڈیپینڈنس ڈے کے فنکشن کے حوالے سے، جس کو کہ I will be also emceeing that night انشاءاللہ، تو اس پہ تھوڑی سی ذرا روشنی ڈال دیجئے. what people can expect that night، اور کھانا کس طرح کا ہوگا، تاکہ لوگ اپنے ٹکٹس جو ہیں وہ آج ابھی 1 ہوگئی اگست، 15-16 دن باقی ہیں، لوگ اپنے ٹکٹس پہلے ہی لے لیں. جی سب سے پہلے تو انجم ملک صاحب آپ کا اور ٹورنٹو ٹی وی کا بہت شکریہ، 360 ٹی وی کہ جس نے ہمیں یہ موقع دیا. وائس آف ٹورانٹو ٹی وی، وائس آف ٹورنٹو، سوری، کوئی بات جی.
प्रोडक्टर हूँ। अच्छा, तो आप लोगों का बहुत शुक्रिया कि आपने हमें मदऊ किया और हमें मौका दिया बात करने का। अब आ जाइए, आपका जो सवाल था। देखिए, मामला ये है कि ये हमारे लिए बहुत अहम यौम आज़ादी, चाहे कोई भी, ठीक है हम कैनेडियन हैं इस वक्त, लेकिन हमारी वाबस्तगी असल में तो पाकिस्तान, जहां हम पैदा हुए, बड़े हुए और इस मुकाम तक जो पहुंचे, तो पाकिस्तान की बदौलत हम यहाँ तक पहुंचे। तो बहुत अहम दिन है ये 14 अगस्त, इंडिपेंडेंस डे, और उसकी मुनासबत से ये हम सबको चाहिए, और यही नहीं कि ये जो प्रोग्राम 17 अगस्त को औताक में हो रहा है, उसमें ही जो ये सुनने वाले नाजरीन और सामीन हैं वो इसी प्रोग्राम में हैं, बल्कि हर वो प्रोग्राम जो 14 अगस्त के मुनासबत से टोरंटो में हो रहा है, कोशिश करिए, टाइम निकालिए और अपनी फैमिली के साथ जाइए, खासतौर पे बच्चों के साथ, क्योंकि उनको आपने रोशनास कराना है कि उनके वालिदैन का या पुरखों का ताल्लुक किस मुल्क से था, उसकी सखाफत क्या थी, तमद्दुन क्या था। तो उस लिहाज से ये एक बहुत अहम प्रोग्राम है, जो और हमारे लिए एजाज की बात है, क्योंकि देखिए इस तरह के जो प्रोग्राम होते हैं, शादी ब्याह और ये इस तरह की तकरीबात, जो कि अभी भी एक मेहंदी हो रही है हमारे यहाँ, ये होते रहते हैं, लेकिन वो प्रोग्राम के जिससे हमारी शनाख्त बनी है, यानी पाकिस्तान, और वो भी उसका यौम आज़ादी, तो ये बहुत अहम प्रोग्राम है हमारे लिए, और हम देख किए रहे हैं। और मैं ये बात नहीं कर रहा हूँ कि मुझे सराहना है बुशरा और शाहिद को, ये बड़ी मेहनत कर रहे हैं। बुशरा एक बहुत ही टैलेंटेड और एक वेल ऑर्गेनाइज्ड पर्सन है। जो मैंने इनकी स्क्रिप्ट पढ़ी है, मैं खुद हैरान हूँ कि इतना खूबसूरत, और पता नहीं क्या क्या चीजें इन्होंने डाली हुई है। मुकाबला, सिंगिंग का मुकाबला, फिर गिफ्ट बहुत ज्यादा है, इनाम घर भी आ रहा है, वो अपना अलग कोई डायमंड रिंग लेके आ रहे हैं कि कोई क्विज वो शायद खेलेंगे लोगों के दरमियान में, और जो जीतेगा उसको डायमंड रिंग मिलेगी, और भी उनके पास पता नहीं क्या क्या इनामात है। सबसे बड़ी बात, अंजुम मलिक साहब उसको एमसी कर रहे हैं, तो जाहिर सी बात है वो तो 4 चांद तो लगने ही है ना प्रोग्राम में, फिर तो वो कामयाबी होना है। 1 चांद नहीं, 4 चांद। अंजुम भाई, इनाम घर, बुशरा। अच्छा, मैं आपसे ये पूछूं, कौसर से मैं ये पूछ लूँ, कौसर भाभी से, कि उस दिन का ख़ास 14 अगस्त के हवाले से जो मेन्यू है वो डेफिनेटली स्पेशल होगा ना, उससे हट के होगा जो कि रेगुलरली आप सर्व करते हैं लोगों को, तो उस हवाले से थोड़ा सा ज़रा रोशनी डालिए। जी, कौसर, ये शोभा कौसर का है, वो तफसीलात कौसर बताएंगी, लेकिन शाहिद और बुशरा बिलाल ने बहुत अच्छा मेन्यू चूज किया है। अच्छा। और औताक का खाना तो आप बहर कैफ कोई सी भी चीज़ आप खाएंगे तो हमें उम्मीद है कि लुत्फ अंदोज होंगे, खुश जायका खाना होगा। लेकिन बड़ी एक हमने बहुत स्पेशल चीज रखी है, हमने हमारी तरफ से होगा, ये एक तरह से स्पॉन्सरशिप होगा हमारी तरफ से, या पाकिस्तान के प्रोग्राम के लिए एक तोहफा होगा हमारी तरफ से ऑर्गेनाइजर्स के लिए और हमारे गेस्ट के लिए जो आएंगे। अच्छा, हमारे साथ आप होल्ड कीजिएगा, मेरे साथ आई थिंक एक और ऑर्गेनाइजर भी हैं, बीना हमारे साथ हैं। बीना जी हमारे साथ डिस्कनेक्ट होती हैं। अस्सलाम वालेकुम बीना, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस अगेन। वालेकुम सलाम, सॉरी कनेक्शन नहीं हो पा रहा था और अब हो गया है। यू आर गुड, यू आर ऑल गुड, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। तो आप ये बताइएगा, कामरान भाई आप होल्ड कीजिएगा, मैं ज़रा बीना से ये पूछ लूँ कि बीना का पाकिस्तान इंडिपेंडेंस डे का ये जो इवेंट है, इसके अंदर आपकी जो शमूलियत है वो क्या है, और आप लोगों को खूबसूरत उस दिन बना के वहाँ पर पेश कर रही हैं, क्या कर रही हैं? आप आर्टिस्ट हैं, आप ब्यूटिशनिस्ट हैं, आप क्या हैं? हेलो, आई थिंक वो फिर उनका वो हैंग हो गया है जो कैमरा है। अच्छा जी, आपको मेरी आवाज़ आ रही है कामरान भाई? जी बिल्कुल। अच्छा, तो मैं कौसर से पूछ रहा था कि जो मेन्यू है वो कह रही थी कोई ख़ास डिश है उनकी उस दिन। अच्छा, वो आ गई हमारे साथ। अच्छा, वो आ गई हमारे साथ। बीना जी होल्ड कीजिएगा, मैं बीना जी को ज़रा ले लूँ। जी बीना, गो अहेड। जी, इसकी शमूलियत मेरी बुशरा जी के लिए है। मैंने उनका मेकअप स्पॉन्सर किया था, मैं अभी भी है इस इवेंट के लिए स्पॉन्सर कर रही हूँ उनका मेकओवर, और पिछले बोंग पाया के शो में भी किया था। एंड शी इज सच अ ब्यूटीफुल पर्सनालिटी। वैसे तो उनको मेकअप की जरूरत नहीं है, टू बी ऑनेस्ट, वो इतनी हम्बल, इतनी खूबसूरत वैसे ही है दिल की। तो मर्दों को क्या होगा?
मर्दों के हो, मर्दों के आप अपनी बीवियों को देख के खुश होजिएगा। नहीं, खुश होना तो दूसरी बात है, मैं कह रहा हूँ खुश शक्ल होना दूसरी बात है। नहीं, बुशरा जी को तो जरूरत ही नहीं है। आई से बहुत ही हम्बल पर्सनालिटी है, बहुत ही अच्छी ऑर्गेनाइज है, एंड आई एम सो थ्रिल्ड एंड ऑनर्ड कि मैं आपका जो ब्यूटी पार्लर है उसका नाम क्या है, और हाउ कैन पीपल बेनिफिट फ्रॉम योर सर्विसेज आल्सो? जी, मेरा सैलून का नाम है बीना ब्यूटी लाउंज, और मैं 10th लाइन एंड डेयरी में मिसिसागा में होती हूँ, और 15 इयर्स से मैं ये सब सर्विसेज कर रही हूँ। काफ़ी सारे रनवे शोज कर चुकी हूँ, 5-6 मूवीज में मैं एज अ मेकअप आर्टिस्ट काम कर चुकी हूँ। अच्छा जी। रिसेंटली दिस ईयर की जो अचीवमेंट है वो ये है कि वन ऑफ द बेस्ट मेकअप आर्टिस्ट इन मिसिसागा का कैनेडियन चॉइस बिजनेस चॉइस से अवार्ड मिला है, और वुमन हीरो का भी अवार्ड फ्रॉम पार्लियामेंट मिला है। So these are the recent achievement, and और उसके बाद मुझे 2-3 सेलिब्रिटीज के साथ काम करने का मौका मिला है। हमारी सहर गुल आई थी पाकिस्तान से, जिनका मेकअप मैंने किया था। उसके बाद बुशरा जी तो मेरी वन ऑफ द फेवरेट पर्सनालिटी हैं, क्योंकि वो इतनी हम्बल और इतनी नाइस और बहुत ही प्यारी हैं, और आई एम सो ग्लैड कि मैं इस इस पूरे इवेंट की मैं पार्ट बनी हूँ। मोहम्मद अली शैकी वन ऑफ हम बचपन हमने उनको सुन के बड़े हुए हैं, सो आई एम सो ऑनर्ड के आई एम पार्ट ऑफ दिस, एंड आई कैंट वेट फॉर दिस इंडिपेंडेंस डे, जो पाकिस्तानी इंडिपेंडेंस डे है जो हम कनाडा में मना रहे हैं। सो मेरा सबके जी गो अहेड। एवरीवन शुड बाय, इट्स अ फैमिली इवेंट, टिकट्स बाय करें, सिर्फ $40 की टिकट है, और लेविश खाना है जो हमारे ऑब्वियसली औताक बैंक्वेट हॉल का वन ऑफ द बेस्ट खाना है, और आई कैंट वेट फॉर द 17। चलें, आपका बहुत शुक्रिया टाइम निकालने का और वॉइस ऑफ टोरंटो टेलीविजन से बात करने का आज, और इस प्रोग्राम का हिस्सा बनने का आपका बहुत शुक्रिया। Thank you so much for having me, and thank you so much. All the best everyone. Thank you so much. Thank you. जी, let's go back to कामरान भाई and कौसर जी। कौसर, go ahead. तो बहुत शुक्रिया बीना आपका कि आपने हमारे खाने की तारीफ की और इंतजार कर रही हैं हमारे पास आने के लिए, बहुत शुक्रिया आपका। तो हम यही बता रहे थे कि जो मेन्यू उन्होंने चूज किया है वो तो है, लेकिन हमारी तरफ से एक जो हमने डिश स्पॉन्सर किया, हमने उनको चॉइस दी थी कि या तो कराची स्टाइल पाया कर लीजिए, या फिर बोंग पाया, या फिर देगी हलीम कर लीजिए। अच्छा। तो उन्होंने हमें देगी हलीम का कहा है, तो इंशाल्लाह। अच्छा भाई, ये मुझे उम्मीद है आपने हमारा हलीम तो खाया होगा, और वैसे बोंग पाया भी हो सकता है किसी पार्टी में खाया हो। हम ताक रखते हैं, हमारी बेगम साहिबा जो है, पाया जब हम कहते हैं या बोंग पाया, तो वो वाकतन एक इंतहाई कराची के स्टाइल का बोंग पाया जो होता था नली वाला, हम वो बनाते हैं। और हलीम भी उसको घंटों हम लकड़ी से घोटते हैं, हम मशीनों से नहीं बनाते हैं। 7 से 8 घंटे जो है वो मेरे बच्चे पहले करते थे, जाहिर सी बात है। अब तो एम्प्लॉयज है, लेकिन हम फिर भी उनके सर पे खड़े होते हैं, क्योंकि कुछ चीजें ऐसी हैं कि हम एम्प्लॉयज के सर पे नहीं छोड़ सकते, तो मुझे खुद खड़ा होना पड़ता है। और माशाल्लाह से इनका 300 का इवेंट है, तो आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं कि कितना हलीम, कितनी देगे चढ़ेंगी हलीम की। तो ये हमारी तरफ से एक छोटा सा कंट्रीब्यूशन है हमारी कौम के लिए, हमारी कम्युनिटी के लिए। तो हम रिक्वेस्ट करेंगे आप सबसे कि जरूर आइए और इस प्रोग्राम को कामयाब करेंगे। अगर ये हलीम की तो दावत वो है, जाहिर सी बात है बुशरा और शाहिद ने अपना एक टिकट रखा हुआ है, लेकिन अगर हमारे बस में हो तो हम पूरी कम्युनिटी को दावत दे दें, क्योंकि बहुत बड़ा दिन है, यौम आज़ादी पाकिस्तान है भाई, वो हमारे मुल्क का एक बहुत बड़ा अहम दिन है। तो हमारा बस हो तो हम पूरी कम्युनिटी को आपके टीवी के तवज्जुह से, आपके जो प्राइम टाइम विद अंजुम मलिक प्रोग्राम चल रहा है उसके तवज्जुह से हम सभी को दावत दे सकते हैं कि जो आना चाहे आए और हमें इज्जत दे और इस मौके पे हमारे बनाया हुआ हलीम खाए। लेकिन जाहिर सी बात है प्रोग्राम बुशरा का है, तो बिल्कुल टिकट लीजिए और आइए। कराची का जो मजेदार हलीम होता है, हाथ से घोटा हुआ लेज़दार, we will hold you on your promise किसी और दिन में, आफ्टर द इंडिपेंडेंस डे किसी दिन आप फिर ये हलीम का सिलसिला करें, तो इंशाल्लाह देन वी विल ऑल बी देयर इंशाल्लाह। बिल्कुल जरूर आइएगा आप हमारे यहाँ। थैंक यू सो मच, थैंक यू कामरान भाई और थैंक यू कौसर भाभी, आप दोनों का बहुत शुक्रिया। स्टे ब्लेस्ड एंड इंशाल्लाह विल सी यू सून। बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू।
ویورز ہمیں چھوٹی سی کوشش تھی، بیچ میں کچھ ٹیکنیکلٹیز ہو جاتی ہیں، لیکن امپورٹنٹلی یہ پروگرام ختم کرنے سے پہلے کہ اگر آپ نے ابھی تک اپنے ٹکٹ نہیں لیے 14 اگست کے حوالے سے، تو دل ہمارا پاکستان کے آپ جائیے پیج پہ، وہاں جا کے آپ لاگ ان کر کے آپ ٹکٹ بائی کر سکتے ہیں. اور جیسے کہ عمران مہدی کا جو پروگرام ہے کے ٹریول کا جو پیج ہے کے انٹرٹینمنٹ، اس پہ بھی جا کے آپ اپنا ٹکٹ لے سکتے ہیں. ٹل نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ I'll come back to you and we will have some more beautiful conversations with our guest. اور جانے سے پہلے امپورٹنٹلی یہ کہ اگر آپ ایڈورٹائز کرنا چاہیں تو وائس آف ٹورانٹو ٹیلی ویژن پہ آپ ایڈورٹائز کر کے وی کین ایشور یو کہ جہاں تک ہماری آواز جاتی ہے وی کین بی ویری انسٹرومینٹل ٹو یو، آپ کی گروتھ کے لیے. مجھے آپ پروگرام کے بعد کال کر سکتے ہیں 9059654786. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ. السلام علیکم.